कराची में जहां खूबसूरत जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का महीना मनाया जा रहा है, वही मैरिचस ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन की जानिब से रबीउल अव्वल के हवाले से खूबसूरत तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें नात ख्वानी के साथ साथ क़िरात के मुकाबले का इनेकाद किया गया, जिसमें मासूम तुलबा और तालिबात की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद थी। जबकि इस मौके पर प्रोफेसर अनवार अहमद ज़ईस, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, मेहमान खुसूसी की हैसियत से मौजूद थे। जबकि जजिस के फराइज की अंजाम दही के लिए कारी इजाजुद्दीन सहरवर्दी, कारी अब्दुल क़य्यूम मोहम्मद नक्शबंदी, कारी शौकत हुसैन सईदी और जबकि सनाख्वा शगुफ्ता इमरान भी मौजूद थे। जबकि इस मौके पर मैरिचस ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के CEO डॉक्टर सफीउद्दीन सिद्दीकी, चेयरमैन खलीलुद्दीन सिद्दीकी, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर प्रोफेसर महफूज हुसैन और दीगर असातिज़ा इकराम भी जहां मौजूद थे। वहीं वालिदैन ने भी तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर मासूम तुलबा और तालिबात ने नात ख़वानी और क़िरात ख़वानी में अपनी कारकर्दगी का मुज़ाहरा किया। فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من
بها ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما
झिम रिम झिम बरसन हारे रिम झिम दो बूंद इधर भी गिरा जाना या मोहम्मद नूरे मुजस्सम या हबीबी या मौलाई तस्वीर कमाल मोहब्बत तनवीर जमाल खुदाई या मोहम्मद नूरे मुजस्सम तेरा वस्फ बयां कैसे तेरा वस्फ बयां कैसे तेरी कौन करेगा बड़ाई सल्लल्लाह तेरी कौन करेगा बड़ाई नबी जी तेरी कौन करेगा बड़ाई इस दर्द सफर में गुम है इस दर्द सफर में गुम है जिब्रील अमी की रसाई या मोहम्मद नूरे मुजस्सम हो तेरी एक नजर के तालिब हो तेरी एक नजर के तालिब हो तेरी एक सुखन पर कुर्बान सल्लल्लाह तेरी एक सुखन पर कुर्बान नबी जी तेरी एक सुखन पर कुर्बान ये सब तेरे दीवाने ये सब तेरे दीवाने ये सब तेरे शहदाई या मोहम्मद नूरे मुजस्सम या हबीबी या मौलाई तस्वीर कमाल मोहब्बत तनवीर जमाल खुदाई या मोहम्मद नूरे मुजस्सम। इस मौके पे जजेस ने जहां अपने फैसले का ऐलान किया, वहीं फर्स्ट, सेकंड और थर्ड आने वाले तुलबा और तालिबात में सर्टिफिकेट और कैश इनाम भी तकसीम किए गए। करम मांगता हूँ अता मांगता हूँ इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ करम मांगता हूँ अता मांगता हूँ इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ अता कर तू शाने करीमी का सदका दिला दे इलाही रहीमी का सदका अता कर तू शाने करीमी का सदका दिला दे इलाही रहीमी का सदका न मांगूंगा तुझसे तो मांगूंगा किससे न मांगूंगा तुझसे तो मांगूंगा किससे तेरा हूँ मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ
کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں. جبکہ اس موقع پر پروفیسر انوار احمد زئی نے مختصر خیالات کا اظہار کیا، وہ بھی سنیے. کچھ گزارشات ضرور پیش کروں گا، اس لیے کہ اس تقریب کا ایک امتیاز ہے، تخصص ہے، انفرادیت ہے. یہ خشوع و خضوع، یہ شائستگی، یہ معرفتگی، یہ شیفتگی جو میں نے یہاں دیکھی وہ کم محافل میں دیکھنا نصیب ہوئی ہے. میرا تو روز کا وتیرہ یہی ہے، لیکن میں آسانی سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ تقریب اس حوالے سے بھی یادگار تقریب تھی. اور جو میں عرض کروں کہ میریٹوریس اسکولس کے بہت سارے پروگرامس میں شریک رہا ہوں، ان کے نظم و ضبط کا میں قائل ہوں. اس طرح عمدگی سے یہ راحل اختر میں نظامت کی ہے، ورنہ یہ کہ 50% حصہ تو آج کل معلم جو ہیں وہ استعمال کر لیتے ہیں، باقی 50% نام کہنے والے یا قرأت. اگلی بات مجھے یہ کہنی ہے کہ بے حد خوشی کی بات ہے کہ قابل قدر صدیقی صاحب ہیں، قابل رشک ڈاکٹر صدیقی ہیں، قابل فخر محفوظ بھائی ہیں، اور ایسے اکابر علماء منصفین کے فرائض انجام دے رہے ہیں، اور ایسی پیاری بچیاں جو اپنے فن میں ایک امتیاز رکھتی ہیں. وہ تو یہ انتخاب بہت مشکل ہے، ورنہ منصفین کا انتخاب کرتے وقت یہ ہوتا ہے کہ اسے بلا لو اسے بلا لو. آپ نے اس کا خیال رکھا، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. دوسری بات جلدی سے مجھے یہ کہنی ہے کہ یہ اے لیولس اور او لیولس، ابھی میں ایک جگہ سے آ رہا ہوں، وہاں ہونا یہ تھا حضرت کہ یہ اے لیولس اور او لیولس کے بچے انگلش لٹریچر کے تو قریب ہو جاتے ہیں، دین سے دور ہو جاتے ہیں. یہاں مجھے دیکھنا یہ نصیب ہو رہا ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ یہ بطور خاص ان کی تربیت کی جا رہی ہے، تاکہ یہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ان کو ان کی زبان میں بتا بھی سکیں اور اپنے ایمان کی تشریح بھی کر سکیں. میریٹوریس گروپ آف انسٹیٹیوشن نے آج ایک خوبصورت تقریب کا انعقاد کیا. 34 سے زائد طلباء و طالبات نے جہاں مقابلوں میں حصہ لیا، وہیں ان کی کارکردگی کا کھل کر اعتراف کیا گیا. میریٹوریس گروپ آف انسٹیٹیوشن میں یقیناً پرائمری، سیکنڈری، کالج کے ساتھ او لیول کی کلاسوں کا اہتمام کیا جاتا ہے، اور یہ گروپ کراچی میں ایک مضبوط اور تعلیمی میدان میں یقیناً آگے نظر آتا ہے. لیکن عید میلاد النبی کے حوالے سے یہ تقریب بھی ان کے انسٹیٹیوشن کے عین مطابق تھی. کیمرہ مین مستجاب حسین کے ساتھ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی.